अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू मग़फ़िरतहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। युरीदूना वो चाहते हैं, अन यख़रुजू के वो निकलें, मिनन नारी आग से, व मा हुम और नहीं है वो, बिखारिजिना निकलने वाले, मिन्हा इससे, वलहुम और उनके लिए अज़ाबुन अज़ाब है, मुकीम दायमी। वसारिकु और चोर मर्द, वसारिकत और चोर औरत, फ़क्तो पस काट दो, ऐदियहुमा उन दोनों के हाथ, जज़ान बदला है, बिमा इस वजह से, कसबा जो दोनों ने किया, नकालन इबरत है, सज़ा भी आ सकता है इबरत, लेकिन जो कि ऊपर आ चुका है ना बदला, तो यहाँ पर इबरत है मिनल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से। वल्लाहु और अल्लाह ताला अज़ीज़ और हकीम ज़बरदस्त हिकमत वाला है। फमन ताबा पस जो तौबा कर ले, मिन बाद ज़ुल्मिही बाद अपने ज़ुल्म के, वस्ला और इस्लाह कर ले, फ़इन्नल्लाह बस बेशक अल्लाह ताला यतूबु तौबा कबूल करता है, अलैहि उसकी, इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला रहम करने वाला है। अलम तालम क्या नहीं तू जानता है, अन्नल्लाह ये कि अल्लाह ताला लहू उसी के लिए है, मुल्क समावाती बादशाहत आसमानों, वल अर्ज़ और ज़मीन की, युअज़्ज़िबु मन यशाअ अज़ाब देगा जिसे चाहेगा, व यग़फ़िरु लिमन यशाअ और बख्श देगा लिमन यशाअ जिसके लिए चाहेगा। वल्लाहु और अल्लाह ताला अला कुल्ली शैइन कदीर हर चीज़ पर कादिर है। या अय्युहर रसूल ए रसूल ला यहज़ुनका ना गमगीन करे आपको, अल्लाह जीना गमगीन करें ना गमगीन करें आपको, अल्लाह जीना वो लोग जो सारीना जो जल्दी करते हैं, फिल कुफ्री कुफर में, मिनल्ला जीना उन लोगों में से, कालू जिन्होंने कहा, आमन्ना हम ईमान लाए,
बेफ़ाइम अपने मुँह से, वलम तुमिन और नहीं मान लाए, कुलूबहुम उनके दिल, वमिनल्लज़ीना और उन लोगों में से, हादू जो यहूदी हुए, सम्माऊना जासूस हैं, लिल कज़िबी झूठ के, सम्माऊना जासूस हैं लिक़ौमिन आखरीन कौम दूसरी के, लम नहीं या तो का वो आते आपके पास, यहरिफ़ूनल कलिमा वो बदल देते हैं कलाम, मिन बादि मवाज़िही बाद उसकी जगहों के, यक़ूलूना वो कहते हैं, इन ऊती तुम अगर तुम दिए जाओ, हाज़ा ये, फ़ख़ुज़ूहु पस ले लो उसको, वइल्लम तुतऊहु और अगर ना तुम दिए जाओ ये, फ़ाहज़रू पस बचो। बस इतना रखें, आयत लंबी है। जी नहीं, लेकिन लंबा हो रहा है ना, फिर मैं याद करना। आपने चूँकि पहले कुछ पढ़ा हुआ ना थोड़ा सा, नहीं बस ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब चोर की सज़ा बताई गई है कि उन दोनों के हाथ काट दिए जाएं। अब एतराज़ करते हैं लोग कि ये कैसा दीन है, ये किसी ने अगर मजबूरी के तहत चोरी किया तो ये क्या तरीका, उसका हाथ काट के अपाहज कर दें, आगे से वो कमाने के काबिल ही ना रहे, तो उन दोनों के हाथ काट। तो कहा तो अरब में यही है ना चोर की सज़ा, कि हाथ खाना काबा पे लटका देते थे किसी का चोरी हुई, इसके बाद चोरी हुई नहीं वहाँ पे। तो जो सज़ाएँ दे दी जाती हैं, ज़ना की सज़ा है संसार करना, और कहा कि एक जमात देखे उसको, तो इन सज़ाओं से जुर्म जो ख़त्म हो जाता है। ये कहते हैं ज़ालिम दीन है, ज़ालिम नहीं है ये दीन, जुल्म करने वाला नहीं है। अल्लाह तो बंदों का शफ़क़त करने वाला है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन है। इसी वजह से कि इन बुराइयों का कला कमा करने के लिए आए हैं। ये बदला इस वजह से जो उन्होंने किया, यानी ये अल्लाह का जुल्म नहीं है, बल्कि चूँकि उन्होंने एक काम गलत किया इस वजह से बदला है। और ये अल्लाह से इबरत है, यानी इबरत से मुराद है कि दूसरे इबरत पकड़ लें और ताकि वो चोरी ना करें। अल्लाह ताला ज़बरदस्त हिकमत वाला है। जो कि इसके बाद यानी तौबा कर लेगा, जुल्म के बाद इस्लाह कर लेगा, तो अल्लाह ताला उनकी तौबा कबूल कर लेगा, यानी फिर उनके हाथ नहीं काटे जाएंगे, और अल्लाह ताला भी क़यामत के उन्हें माफ़ कर देगा। बाज़ कहते हैं कि दुनियावी सज़ा दे दी जाएगी और आखिरत में अल्लाह ताला उनसे दरगुजर कर लेंगे। क्या तू नहीं जानता कि अल्लाह के लिए बादशाह आसमान और ज़मीन के अज़ाब देता है जिसे चाहता है, बख्शेगा जिसे चाहेगा, और अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। ये भी बिल्कुल आसान है सफ़ा वैसे तो, लेकिन बाकी जिन्होंने नया पढ़ना है उनके लिए मुश्किल हो जाएगा। ए रसूल, आपको उन लोगों की बातें जो कुफर में जल्दी करते हैं ना, गमगीन ना करें, क्योंकि ये लोग अपने मुँह से वो बातें कह रहे हैं जो उनके दिलों में नहीं है। वो जो यहूदी हैं वो तो हैं जासूस झूठ के, और दूसरी कौम के जासूस, यानी जासूस बन के आते हैं, इधर की बातें उधर। मुनाफिकीन के बारे में शुरू में भी आपने पढ़ लिया कि इधर की बातें जाकर उधर कहते हैं, उधर की इधर। ईमान वालों को कहते हैं हम तुम्हारे साथ हैं, अपने सरदार के हम तुम्हारे साथ हैं। इस तरह वो फसाद फैलाते हैं, और वो कहते हैं आपके पास, वो कलाम को उसकी जगह से बदल देते हैं। और यानी एक वक्त भेजा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि जाओ इनसे ही बात मसला पूछ लो, क्योंकि उनका ख्याल था ये दीन आसान है, रहमत का है, तो फ़ैसला अच्छा होगा। तो साथ क्या के भेजते हैं कि अगर तुम्हें ये दिया जाए तो ले लेना, अगर ये चीज़ ना दी जाए फिर बच के रहना, यानी हमारी मर्ज़ी का फ़ैसला आएगा तो उसको कबूल करना, वरना ना करना। और हम भी जो है ना अक्सर बातों में कहते हैं कि इस पर अमल नहीं हो सकता। तो कुरान मजीद में कोई भी ऐसी आयत या ऐसा हुक्म नहीं है जिस पर अमल ना हो सके, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने साथ अमल करके दिखाने के लिए भेज दिया था। तो इसलिए कहा था कि जो रसूल की अताअत करेगा वो अल्लाह की अताअत करेगा, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई ऐसा छोड़ा ही नहीं हुक्म कि जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया और आपने इसमें अमल ना किया हो। तो अल्लाह ताला हमें भी कुरान और सुन्नत पर अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। और ख़ास तौर पे अब तो हमारे लिए एक अल्लाह ने झटका भी दे दिया हमें कि अब भी सुधर जाओ।
اور اگر اللہ کرے کہ یہ ہمارے لیے سدھرنے کا موقع ہو جائے، ہم اپنے اپنے اعمال کا جائزہ لے لیں، یہ نہ کوشش کریں کہ فلاں بدلے گا تو ہم بدلیں گے، یہ کام نہیں ہوتا۔ میں بدلوں گی تو دوسرا بدل جائے گا، بات یہ ہونی چاہیے۔ کہتے ہیں دوسرا بدلے گا تو میں بدلوں گی، اس طرح اصلاح نہیں ہوتی۔ میں پہلے اپنے آپ کو درست کر لوں، پھر انشاءاللہ اگر میں بچوں کو کہوں تم درست ہو جائے، میں خود وہ کام نہ کروں تو بچے کیسے درست ہو سکتے ہیں؟ اسی طرح پورے معاشرے کا بھی یہی حال ہے کہ ہر کوئی شخص اپنے آپ کو انفرادی طور پہ اگر صحیح کرے گا تو انشاءاللہ معاشرہ بھی سدھر جائے گا۔ اب 25واں پارہ دیکھنے سورۃ جاثیہ ہماری جاری ہے۔ 21 آیات ہو گئی ہیں، یعنی 21 اور 22 یعنی 22 آج ہم نے پڑھنی ہے۔ فخلق اللہ، اور پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے، سماوات والارض، آسمانوں اور زمین کو، بالحق کی حق کے ساتھ، وَلِتُجْزَىٰ كُلُّ نَفْسٍ، اور تاکہ بدلہ دیا جائے کلُّ نفسٍ، ہر نفس کو، بما کسبت، اس کا جو اس نے کیا، وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے۔ افرأیت، کیا پس تو نے دیکھا، من اتخذ، جس نے بنایا، الہہ، اپنا معبود، ہواہ، اپنی خواہشات کو، وَأَضَلَّهُ اللَّهُ، اور گمراہ کر دیا اس کو اللہ تعالیٰ نے، علی علم، علم سے، وختم، اور مہر لگا دی، اللہ سامع، اس کے کان، وقلبی، اور اس کے دل، وجعل، اور بنا اس کے دل پر، اور جعل، اور کر دیا، اللہ بصر ہی، اس کی بصارت پر، غشاوہ، پردہ، ومن یہدیہ، پس ہدایت دے دے وہ جس کو ہدایت دے دے، نہیں، پس کون، آگے میں نے دیکھا نہیں نا، پس کون ہدایت دے گا، من بعد اللہ، بعد اللہ تعالیٰ کے، افلا تذکرون، کیا پس نہیں تم نصیحت حاصل کرتے؟ وقالوا، اور انہوں نے کہا، ما ہی الا حیاتنا، نہیں یہ الا حیاتنا دنیا، مگر ہماری زندگی دنیا کی، نہیں ہے یہ مگر ہماری زندگی دنیا کی، ونموت، ہم مریں گے، ونحیا، اور ہم زندہ ہوں گے، وما یہلکنا، اور نہیں ہلاک کرے گا ہم کو، الا الدہر، مگر زمانہ، وما لہم، اور نہیں ہے ان کو، بذالک من علم، اس کا کوئی علم، انہم الا یظنون، نہیں ہے وہ مگر گمان کرتے۔ وَإِذَا، اور جب تتلیٰ، تلاوت کی جاتی ہے، علیہم، ان پر، آیاتنا، ہمارے احکام کی، بینات، واضح، ما کانا، نہیں ہوتی ان کی دلیل، الا ان قالوا، مگر یہ کہ انہوں نے کہا،
ایتو بیابائنا، لے آؤ ہمارے آباء و اجداد کو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ قل اللہ، کہہ دو اللہ تعالیٰ، یحییکم، زندہ کرتا ہے تم کو، ثم یمیتکم، پھر مارے گا تم کو، ثم یجمعکم، پھر جمع کرے گا تم کو، الی یوم القیامت، دن قیامت کے، لا ریب فیہ، نہیں کوئی شک اس میں، ولکن اکثر الناس، لیکن اکثر لوگ، لا یعلمون، نہیں وہ جانتے۔ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے ملک السماوات والارض، بادشاہت آسمانوں اور زمین کی، وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ، اور جس دن قائم ہوگی قیامت، یومئذ، اس دن، یخسر المبطلون، نقصان میں رہیں گے جھوٹے، وَتَرَىٰ كُلَّ أُمَّةٍ، اور تو دیکھے گا کل امتٍ، ہر امت، جاسیہ، گھٹنے ٹیکے ہوگی، کل امتٍ، ہر امت، تدعیٰ، بلائی جائے گی، الی کتابہا، اپنے اعمال نامے کی طرف، بلائی جائے گی اپنے اعمال نامے کی طرف، الیوم، آج، تجزون، تم بدلہ دیے جاؤ گے، ما کنتم تعملون، جو تم کرتے تھے۔ تھوڑا ہی ہے، چلو کل تھوڑا کر دیجیے گا، آج بھی تھوڑا ہی ہے، آج تھوڑا کریں، کل تو نہیں تو کیا کریں، کل تو بلکہ ہفتہ ہے۔ کیا تو نے دیکھا کہ جس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنایا؟ نہیں، اللہ نے پیدا کیا آسمان و زمین کو حق کے ساتھ، تاکہ بدلہ دیا جائے ہر نفس کو جو اس نے کیا، اور وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے کہ جو ہم عمل کریں گے اس کے مطابق اللہ تعالیٰ بدلہ دیں گے۔ کیا تو نے دیکھا نہیں کہ جس نے اپنی خواہشات کو معبود بنایا اور اس کو گمراہ کر دیا اللہ نے علم سے، یعنی علم ہونے کے باوجود وہ گمراہ ہو گیا، تو یہ مراد ہے۔ دوسرا، اللہ تعالیٰ کو علم ہے کہ اللہ نے اسے گمراہ کر دیا، اور مہر لگا دی اس کے کان، دل پر اور آنکھوں پر پردہ ڈال دیا۔ اب اللہ کے بعد اسے کون ہدایت دے گا؟ یعنی جب اللہ نے مہر لگا دی ہے اس کے بار بار انکار کی وجہ سے، تب اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ اور وہ کہتے ہیں کہ ہماری صرف دنیا کی زندگی، ہم نے اسی میں مرنا اور جینا ہے، ہمیں زمانہ ہلاک کر دے گا، یعنی ہم دوبارہ اللہ کے سامنے نہیں جائیں گے۔ ان کو اس کا کوئی علم نہیں، وہ صرف گمان ہی کرتے ہیں۔ اور جب ان پر ہمارے احکام کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کی صرف دلیل یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے آباء و اجداد کو لا کے دکھا دو کہ تم سچے ہو۔ یعنی اگر تم واقعی کہتے ہو کہ اللہ کے سامنے جانا ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے، تو ہمارے آباء و اجداد کب کے دنیا سے چلے گئے، انہیں لا کے دکھا دو۔ کہہ دو اللہ تعالیٰ ہی زندہ کرتا ہے تم کو، پھر مارے گا، پھر اسی کی طرح تم نے جمع کیے جانا، جس میں کوئی شک نہیں، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ ساری بادشاہت اللہ تعالیٰ ہی کے لیے، آسمان و زمین کی، جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن جھوٹے نقصان میں رہیں گے۔ یعنی یہاں تو دندناتے پھرتے ہیں، لگتا ہے وہ غالب ہیں، لیکن قیامت دن وہ نقصان میں رہیں گے، اور ہر امت اس دن گھٹنے ٹیکے ہوئے ہوگی، اور وہ اپنے مال نامے کی طرف بلائی جائے گی، اور وہی بدلہ دیے جائیں گے جو کیا کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں پہ ہی توفیق دے دے۔ ہر امت نے ہونا گھٹنوں کے بال ہی ہے، لیکن آسان جب حساب ہو جائے گا جس کا، تو وہ پھر خوشی خوشی اپنے گھر والوں کی طرف جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا ہی رکھے۔ یہ جو کئی دفعہ آپ کو کہا ہے نا کہ جب ملک الموت آئے تو ہمارے لیے یہ اعلان ہو کہ یا ایت النفس المطمئنہ،
اے نفس مطمئنہ ارجی الی ربک راضیۃ مرضیہ، اپنے رب کی طرف راضی برضا ہو کے چلی جائے، یعنی اللہ تجھ سے راضی تو اللہ سے راضی، اور اس کا نتیجہ کیا؟ فادخلی فی جنتی، میری جنت میں داخل ہو جائے، وادخلی فی عبادی، میرے بندوں میں داخل ہو جائے۔ تو اللہ کے بندے جب انشاءاللہ جنت میں جائیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں جنت فردوس کا اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اللہم انا نسألک الجنت الفردوس۔ اور یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے اب جو دشمنوں کا حملہ ہم پہ ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو شکست فاش دے، اور اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو فتح نصیب فرمائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ اس کا دین غالب آ کے رہے گا، اور انشاءاللہ غالب آئے گا۔ لیکن ہمیں اپنے اعمال کی اصلاح کر لینی ہے، ہم اپنے اعمال کا بدلہ دیے جائیں گے قیامت کے دن۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرما دے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ اللہم نسبشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما و نورا و ہدی و رحمہ۔ اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل و آناء النہار واجعلہ لی حجتا یا رب العالمین، آمین۔ ہم سب کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مغفرت۔